औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़राक़ गोरखपुरी का तारुफ़ और गज़ल के पहले 5 अशार हम पढ़ चुके हैं। अब हम गज़ल फ़राक़ गोरखपुरी की गज़ल का शेर नंबर 6 से शुरू कर रहे हैं। इससे पहले बताया जा चुका है कि फ़राक़ को मीर कहा जाता है। मीर को खुदाए सुखन कहा जाता था कि मीर के रंगे तग़ज़ुल के नुमाइंदा शायर है। जिद्दत, नया रंग, आहंग, हुस्न तज़ाद, गुमगू, कशमकश, ख़यालात की तकरार, चपकलश, दिल दिमाग की जंग, इजाज़, इख्तिसार, इंसानी नफ्सियात कैफियत का बयान है इस गज़ल में। शेर नंबर 6 है हमारा। बात ये है कि सुकूने दिल वहशी का मुकाम, कुंजे ज़िंदा भी नहीं, वुसअते सहरा भी नहीं। शेर नंबर 6 तशरीह। हम दिल की खुशी की खातिर दुनिया में भाग दौड़ कोशिश करते रहते हैं, लेकिन फिर भी उदासी बेचैनी में इजाफ़ा होता जाता है। हम अपने ख्वाबों को सच करने के लिए, मंजिल के हसूल के लिए भागते रहते हैं, दौड़ते रहते हैं, काम में मसरूफ़ रहते हैं, लेकिन हमारी उदासी और बेचैनी ज़िंदगी में बढ़ती जाती है। इस सरकश जुनूनी तहज़ीब से ना आशना दिल को करार नहीं आता, उसकी फितरत में बेचैनी रहती है। शायर का कहना है कि दिल खुदा का घर है, इस पे पहरे बिठाकर, कैद करके या खुली छुट्टी आज़ादी सहरा जैसी वुसअत देकर भी नहीं जीता जा सकता। इसे अल्लाह की मोहब्बत से आबाद करो। दिल को अल्लाह की मोहब्बत से आबाद करो, अल्लाह के नूर से मुनव्वर करो, अल्लाह की रोशनी से मुनव्वर करो, इस्लाम की तालीमात से मुनव्वर करो। धो दो दिल को, साफ़ कर दो। अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करो, अल्लाह से मोहब्बत करो। ख़ुद कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, अल्लाह ताला का इरशाद है, बेशक अल्लाह की याद से दिल करार पाते हैं। आखिरी उम्र तक साथ ना छोड़ूंगा तेरा, आखिरी उम्र तक साथ ना छोड़ूंगा तेरा, ज़िंदगी तुझसे ये वादा मेरा मरने तक है। हर धड़कते पत्थर को लोग दिल समझते हैं, उम्रें बीत जाती हैं दिल को दिल बनाने में। गमे दुनिया ओ दी में मुब्तला हूँ, गमे दुनिया ओ दी में मुब्तला हूँ, मेरे मौला मेरी इमदाद करना। काबे की हविस, काबे की है हविस, कभी कुए बुता की है, मुझको खबर नहीं मेरी मिट्टी कहाँ की है। कुछ गुमा के मरहले हैं, कुछ यकीन की मंजिलें, इश्क मुश्किल भी नहीं और इश्क आसान भी नहीं। यही बात यहाँ समझाई गई है कि दिल का सुकून कैद करके नहीं है, तन्हाई में नहीं है कि हम अकेले पड़े रहें, ना किसी से मिले, ना किसी के पास जाएं, ना किसी के काम आए, ना किसी को दर्द महसूस करें, और ना ये है कि आज़ाद कर दो मादर पे जरा आज़ाद। वक्त का एहसास ना होना, वो आज़ादी भी बेचैन कर देती है इंसान को, वो आज़ादी भी परेशान कर देती है। इंसान अगर सुकून चाहता है, दिल पुरसुकून होना चाहिए, और इंसान अगर सुकून चाहता है तो वो रब की याद में करार पाता है। दिल खुदा का घर है, इसे रूहानियत से, खुदा की मोहब्बत से, खुदा की मखलूक की मोहब्बत से, मखलूक खुदा के काम आकर उनकी खिदमत करके आबाद करना है। दूसरों के काम आकर सिर्फ अपने लिए नहीं सोचना। सुकून दिल तब मिलेगा जब हम अल्लाह से मोहब्बत करेंगे। तो यहाँ पे यही बताया गया कि ना इसको कैद करके रखो, दिल को, अपने आप को तन्हा ना करो, अकेला ना करो। ये हमारे यहाँ नहीं है, इस्लाम में ये इस चीज़ का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है कि आप अकेले हो जाएं, नाराज़ हो जाएं, दुनिया से कट के बैठ जाएं। नहीं, ऐसा नहीं है। हमें दुनिया में रहना है, लोगों के साथ रहना है, ईसार रवादारी,
ہماری پہچان ہے، وسعت صحرا بھی نہیں، اور اس کو اس طرح بے لگام آزادی بھی نہ دو جو کہ تباہی اور بربادی کا پیش خیمہ ثابت ہو۔ سکون دل اللہ کی یاد میں ہے۔ آخری شعر ہے، ہم اسے منہ سے برا تو نہیں کہتے کہ فراق، تخلص استعمال ہو رہا ہے، مقطع ہے۔ ہم اسے منہ سے برا تو نہیں کہتے کہ فراق، دوست تیرا ہے مگر آدمی اچھا بھی نہیں۔ معرفت کا شعر ہے، فراق خود کہہ رہے ہیں کہ میں اسے کیسے برا کہوں، اپنے آپ کو کیسے برا کہوں، میں اچھا آدمی نہیں ہوں، لیکن اللہ نے اسے اپنے قریب کیا ہوا ہے، نوازا ہوا ہے۔ اللہ بے نیاز ہے، اللہ بے نیاز ہے۔ آپ محبت سے اس کی طرف بڑھیں تو صحیح، آپ اس کے لیے وقت تو نکالیں۔ ہم اگر کسی کو کوئی چیز، بہت قیمتی چیز دے سکتے ہیں تو وہ اپنا وقت ہے، کیونکہ زندگی وقت ہے۔ اللہ کے لیے اپنا وقت نکالیں، اللہ کی مخلوق کے لیے اپنا وقت نکالیں۔ یہاں فراق یہی کہہ رہے ہیں کہ میں اسے کیسے برا کہوں جس کو اللہ تعالیٰ اتنا نواز رہا ہے، میں کیسے اسے برا کہہ سکتا ہوں؟ جس پر اللہ کا اتنا کرم ہے، جس کو اللہ اتنا نواز رہا ہے، وہ، میں خود اپنے آپ کو جانتا ہوں کہ مجھ سے خطائیں ہو جاتی ہیں، مجھ سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، میں اپنے آپ کو جانتا ہوں، میں خطا کار ہوں، سیاہ کار ہوں، مجھ سے گناہ ہو جاتے ہیں، لیکن میں کیسے کہوں کہ میں برا ہوں؟ میں برا نہیں کہہ سکتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس پہ کرم کر رہا ہے، اللہ کی مہربانی، اللہ کی عطا ہے، اور اللہ بے نیاز ہے۔ معرفت کا شعر ہے، مقطع ہے، زندگی دی ہوئی اسی کی تھی، اب تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، یہی مفہوم ہے اس شعر کا۔ اس میں اعتراف بندگی ہے، در حقیقت یہی شرف اور عظمت ہے۔ فراق کہتے ہیں کہ اگرچہ میرا نامہ اعمال سیاہ ہے، میں بشر ہوں، شر میں مبتلا ہو جاتا ہوں، برائی میں بھٹک جاتا ہوں، میں انسان ہوں، نسیان، بھول جاتا ہوں، بھٹک جاتا ہوں، نفس کی خواہشوں کی پیروی میں لگ جاتا ہوں، پر میں تیری رحمت اور کرم سے مایوس نہیں ہوں، میں تیرا بندہ ہوں۔ میں اپنے آپ کو برا کہنے کا حوصلہ نہیں پاتا، میں اپنے منہ سے اپنے آپ کو کیسے برا کہوں؟ میں جانتا ہوں کہ میں بندگی کے تقاضے پورے نہیں کر پاتا، بھٹک جاتا ہوں۔ میں اعتراف کرتا ہوں کہ میرے پاس شے کی حقیقت کو دیکھنے والی نظر نہیں ہے۔ میری کوشش، میری جدوجہد، میری لگن و جذبے کو ابھی معراج چاہیے، لیکن جو تیرے قرب کا متلاشی ہو، جو تیری رضا چاہتا ہو، جسے تیری رضا چاہیے، جسے تیری بندگی میں طمانینت اور سکون ملے، جو تیری محبت کے نشے میں سرشار ہو کر دنیا سے منہ موڑے، وہ برا آدمی نہیں ہو سکتا۔ اللہ بے نیاز ہے، وہ اپنی مخلوق سے محبت کرتا ہے، وہ رب العالمین ہے، وہ نوازتا ہے اور نوازتا ہی چلے جاتا ہے، وہ نہیں دیکھتا کہ کون حاضری لگا رہا ہے اور کون نہیں۔ ہمیں اس کی محبت کو اپنے دل میں جگہ دینی ہے، ہمیں بندگی کرنی ہے، ہمیں اطاعت کرنی ہے، اور اطاعت ہی بندگی ہے۔ عشرت قطرہ ہے دریا میں فنا ہو جانا، درد کا حد سے گزرنا ہے دوا ہو جانا۔ نہ جانے کون سی منزل ہے یہ محبت کی، نہ پرستش، نہ تخاطب، نہ گفتگو، نہ سلام۔ فیض انداز بیاں بات بدل دیتا ہے، فیض انداز بیاں بات بدل دیتا ہے، ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں۔ یہ ہے یہ آپ کی غزل جو ہے فراق گورکھپوری کی، یہ مکمل ہو گئی ہے۔ تمام اشعار کی تشریح آپ کو کروا دی گئی ہے، تعارف اور مشق کے ہمراہ۔ اس کے ساتھ ہی قواعد میں درخواست
عرائض بھی شامل نصاب ہیں، ہم اس ویڈیو میں وہ بھی کر لیتے ہیں۔ کہانی، درخواست، دونوں میں چوائس آتی ہے، کبھی کہانی آ جاتی ہے، کبھی درخواست آ جاتی ہے، اور مضمون بھی آپ کے جو ہیں وہ گرامر میں شامل ہیں، سلیبس میں، گرامر کے سلیبس میں۔ اب ہم کرتے ہیں عرائض، درخواست۔ آپ کی قواعد و انشاء کا پیج نمبر ہے 67۔ عرائض، درخواست، عرض کرنا، گزارش کرنا۔ کسی افسر یا ہیڈ ماسٹر صاحب سے چھٹی لینے یا کسی افسر کے کچھ گوش گزار کرنے کہنے کے لیے جو کچھ لکھا جاتا ہے اسے عرضی یا درخواست کہتے ہیں۔ درخواست میں جو کچھ لکھا جائے وہ خوش خط، صاف اور سادہ ہونا چاہیے۔ نمبر 1، عرضی لکھنے کے لیے سب سے پہلے افسر کا عہدہ لکھا جاتا ہے۔ نمبر 2، نئی سطر سے گزارش ہے لکھ کر اپنی عرضداشت لکھی جاتی ہے۔ نمبر 3، درخواست کے خاتمے پر عین نوازش ہوگی، مہربانی ہوگی وغیرہ لکھ کر درخواست ختم کی جاتی ہے۔ نمبر 4، درخواست کے نیچے العارض یا عرضی لکھ کر نیچے درخواست گزار کا نام اور پتہ لکھنا چاہیے۔ یہاں مثالیں ہیں، 67 پیج آپ کا ہے، اسی کے نیچے جو ہے یہ تعریف تھی۔ اب یہ مثال ہے، ایک درخواست یہاں پہ پڑھ لیتے ہیں، باقی آپ اپنی قواعد و انشاء سے دیکھیے گا۔ ہیڈ ماسٹر صاحب سے چھٹی کی درخواست۔ بخدمہ جناب ہیڈ ماسٹر صاحب، گورنمنٹ ہائی اسکول کمالیہ، جناب عالی، گزارش ہے کہ آج مجھے گھر پر ایک ضروری کام درپیش ہے جس کے باعث مدرسے میں حاضر نہیں ہو سکوں گا، لہٰذا ملتمس ہوں، التماس کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں کہ آج مورخہ 6 مئی 2008 صرف ایک دن کی رخصت مرحمت فرما کر نوازیں، عنایت فرمائیں۔ عین نوازش ہوگی، العارض، درخواست گزار اور اس کے بعد نام اور اس کی کلاس۔ اسی طرح آپ کو صفحہ 70 تک، پیج نمبر 70 تک آپ کو اپنی قواعد و انشاء میں مختلف عنوانات کے تحت درخواستیں، عرائض ملیں گی۔ بیماری کی درخواست، فیس معافی کی درخواست، سرٹیفکیٹ کے حصول کے لیے درخواست، صفائی کے لیے درخواست، ڈاکیے کی شکایت کی درخواست اور راشن ڈپو کے خلاف درخواست، یہ ساری آپ کی قواعد و انشاء میں شامل ہیں۔ یہاں ہم درخواست کی ایک تعریف اور دیکھ لیتے ہیں اور مختلف مثالیں دیکھ لیں گے۔ درخواست ایک التجا ہے جسے نہایت ادب سے لکھنا ہوتا ہے۔ جس افسر یا محکمے کو درخواست بھیجنی ہو سب سے پہلے اوپر اس کا عہدہ اور پتہ رتبے کے مطابق تحریر کرنا چاہیے۔ دوسری سطر کے تقریباً درمیان میں جناب عالی لکھنا چاہیے۔ تیسری لائن کو مؤدبانہ گزارش سے شروع کرنا چاہیے، پھر اس کے بعد اپنا مدعا، اپنا مقصد قلم بند کریں، تحریر کریں۔ جب درخواست کا مضمون ختم ہو تو آخر میں زیادہ آداب کے الفاظ لکھ دیے جائیں۔ اختتام پر العارض یا عرض گزار کے الفاظ تحریر کریں، اس کے نیچے اپنا نام اور مکمل پتہ تحریر کرنا چاہیے۔ آخر میں تاریخ درج کریں۔ طلبہ یا طالبات درخواست پر اپنے والدین سے دستخط بھی کرائیں۔ اب یہاں پہ مثالیں دی گئی ہیں، جیسے یہ ہے درخواست برائے صفائی محلہ و حفاظتی ٹیکہ جات۔ بخدمہ جناب ہیلتھ آفیسر صاحب، میونسپل کارپوریشن پشاور، جناب عالی، مؤدبانہ گزارش ہے کہ ہمارے محلہ حیات آباد میں صفائی کی حالت بے حد خراب ہے۔ جگہ جگہ غلاظت کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، گندے پانی کی نالیاں بند پڑی ہیں، خاکروب صفائی کرنے کے لیے کبھی نہیں آتا، جس کی وجہ سے غلاظت اور آلودگی پھیل گئی ہے۔ اگر محلے کی صفائی کی طرف توجہ نہ دی گئی تو اندیشہ ہے کہ کوئی بیماری پھوٹ پڑے گی۔ از راہ کرم اس محلے کی صفائی کا مناسب انتظام فرمائیں۔ مزید گزارش ہے کہ علاقے کے بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگوائے جائیں تاکہ بیماری کا سدباب ہو سکے۔ آپ کی بہت مہربانی ہوگی۔ نیاز مندان اہل محلہ حیات آباد پشاور۔ ہم اسے اپنے علاقے کے حساب سے بھی چینج کر سکتے ہیں، جیسے یہاں پہ اسلام آباد آ جائے اور سیکٹر آ جائے، گلی کا نمبر آ جائے، اسٹریٹ نمبر جو بھی آپ کا ہے، اور اسلام آباد بھی آ سکتا ہے یہاں پر۔ اسی طرح دوسری درخواست ہے برائے رخصت۔
मौदबाना गुजारिश है कि कल रात से मेरी तबीयत नासाज है, बुखार। पहले तो यहाँ पे शुरू किया गया, प्रिंसिपल साहब को लिखी जा रही है, स्कूल के हेडमास्टर को। बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहब, पब्लिक स्कूल ओकाड़ा, जनाब आली। मौदबाना गुजारिश है कि कल रात से मेरी तबीयत नासाज है, बुखार और ज़ुकाम की वजह से स्कूल हाजिर होने से कासिर हूँ। बराहे करम मुझे 5-6 फरवरी 2 रोज़ की रुख्सत इनायत फरमाएँ, आपकी ऐन नवाजिश होगी। उसके बाद आ रहा है अलारिस मोहम्मद सलीम, जो भी नाम है बच्चे का, स्टूडेंट का, वो जमात, उसकी जो क्लास है, स्कूल, इसके बिल्कुल इस साइड पर दूसरी लाइन पे यहाँ पर आपकी तारीख़ आती है। आप ऊपर वाली दरख्वास्त में भी देख लें, हयाताबाद पेशावर, यहाँ पर आ रहा है मोरखा 10 नवंबर, ठीक, यहाँ पर आ रहा है मोरखा 5 मई और वालिद साहब के दस्तखत। इसी तरह एक और मिसाल देख लेते हैं। हसूल सर्टिफिकेट की दरख्वास्त है, बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहब, मॉडल हाई स्कूल कोयटा, जनाब आली। गुजारिश है कि हमने यहाँ से अपना मकान तब्दील कर लिया है, अब हम सदर बाज़ार मुंतकिल हो गए हैं, इतनी दूर से इस स्कूल में हाजिर होने से कासिर हैं। इल्तमास है कि ज़राए करम मुझे स्कूल छोड़ने का सर्टिफिकेट इनायत फरमाया जाए ताकि मैं करीबी स्कूल में दाखिल होकर तालीम जारी रख सकूँ। अलारिस बच्चे का नाम जिसने ये दरख्वास्त दी है, क्लास, स्कूल का नाम और यहाँ पर वालिद साहब के दस्तखत और तारीख़। हमें इसी तरीके से जो भी मौजू दिया जा रहा है दरख्वास्त का, उस पर इसी तरीके से, इसी तरतीब से हमें दरख्वास्त तहरीर करनी होगी। दरख्वास्त आराइज शामिल निसाब हैं, कहानी और दरख्वास्त दोनों आ सकते हैं, और इसी तरह मज़मून की भी आपको मशक करनी है। दरख्वास्त के साथ ही हम खतूत देख लेते हैं, क्योंकि रस्मी और गैर रस्मी खतूत गालिब और रशीद अहमद सिद्दीकी भी आपको करवा दिए हैं। कवायद में हम ये सब चीज़ें दोहरा रहे हैं। ख़त में इब्तिदा और उसके साथ आदाब, ख़त का मज़मून और ख़ात्मा अहम है। ये 2 खतूत देख लेते हैं। ट्रैफिक की बदनज़मी के मुतालिक अखबार के एडिटर के नाम ख़त है। मुकर्रमी एडिटर साहिब, रोज़नामा शौक़, रावलपिंडी, सलाम मसनून। आपके अखबार की वसातत से अवाम से इल्तमास है कि सड़कों पर चलने और गाड़ी चलाने के कवानीन से आगाही हासिल करें, अपनी कितार में चलें, पैदल हजरात फुटपाथ पर चलें, ख्वामखा हॉर्न बजाने और ओवरटेक करने से गुरेज करें। ट्रैफिक पुलिस से भी गुजारिश है कि चालान काटने और ख्वामखा तंग करने की बजाय अवाम की इस्लाह करें और ट्रैफिक कवानीन पर चलने में मावनत करें, ना कि चेकिंग के बहाने ट्रैफिक का बहाव रोके रखें। तलबा और तालबात को भी चाहिए कि ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करें ताकि सड़कों पर होने वाले हादसात और ट्रैफिक की बदनज़मी रुक सके। बराहे करम चौराहों पर ट्रैफिक पुलिस मुतय्यन की जाए जो अवाम से जबर की बजाय इखलाक का मुजाहरा और ताउन करें। आपका मुखलिस आमिर यूनुस। इसी तरह कुतुब फरोश के नाम आर्मी पब्लिक स्कूल मानसेरा कैंप अटक, 12 अप्रैल, जनाब मैनेजर साहब, बुक सिटी टिप्पू रोड, रावलपिंडी। अस्सलामुअलैकुम, मैं जमात हफ्तम का तालिब इल्म हूँ। बराह करम मंदरजा झैल कुतुब बज़रिया वीपी पार्सल जल्द अज जल्द रवाना फरमा दें। तमाम किताबें अच्छी हालत में हों। उम्मीद है कि आप कीमतों में भी मुनासिब रियायत देंगे और कुतुब भी इसी साल के निसाब के मुताबिक होंगी। शुक्रिया। और उसके बाद किताबों की फहरिस्त दे दें, आपको जो चाहिए, जिस क्लास की चाहिए और जितनी जिल्दें चाहिए। नियाज़मंद अहमद उबैद और स्कूल का नाम। ये थे जनाब ख़त के नमूने जो कि आपको पहले भी करवा दिए गए हैं जब आपको वो असबाक पढ़ाए गए थे। यहाँ सिर्फ दरख्वास्त, खतूत और कहानियों के हवाले से एक दोहराई है। कहानियाँ हम बहुत छोटी क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं। हमें पहले उन्वान देना है, फिर कहानी जो कि मुख्तसर हो। कहानियाँ ज़्यादा तवील नहीं होती। कहानी जो कि बामकसद हो, नतीजा खेज़ हो, जिसमें इस्लाह का अंसर पोशीदा हो, और आखिर में हमें उसका नतीजा लिखना है। बिल्कुल इस अंदाज में हमें कहानी लिखनी है। उन्वान, कहानी, और कोशिश करें कि एक ही पैराग्राफ में लिखें। कहानियाँ बहुत तवील नहीं है कि हम उसको दास्तान नहीं कह रहे, सिर्फ कहानी।
مختصراً کہانی، بامقصد کہانی، اور اس کے بعد جو نتیجہ آ رہا ہے وہ ہمیں اس طرح لکھنا ہے۔ چھوٹی چھوٹی کلاسز سے ہم یہ سب پڑھتے آ رہے ہیں۔ پیاسا کوا، ضرورت ایجاد کی ماں، یہ دونوں ایک ہی کہانی ہے۔ لالچ بری بلا ہے یا لالچ کا انجام، مکار لومڑی یا بے وقوفی کا انجام، اور اس کا دیکھیں کہانی پوری بیان کر کے آخر میں نتیجہ لازمی لکھ رہے ہیں۔ 5 نمبر کی کہانی آتی ہے جس میں آپ کو طریقہ کار کا آپ کا 1 نمبر ہوتا ہے کہ آپ نے عنوان لکھا ہے، ایک پیراگراف میں کہانی لکھی ہے، املا کی غلطی نہ ہو، مسلسل تسلسل سے جملے ہوں، اور آخر میں نتیجہ درج ہو۔ کہانیوں کی فہرست آپ کی قواعد و انشاء میں بھی موجود ہے اور آپ کے وہی نصاب میں شامل ہے۔ کہانی آپ نے لکھنے کا انداز آپ کو یہاں پہ بھی بتایا جا رہا ہے، وہاں پہ بھی بتایا جا رہا ہے، اور اس چیز کی آپ کو پریکٹس کرنی ہے۔ کلاس 10 مضامین کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس موجودہ آپ کی نظر جو ہے وہ موجودہ صورتحال پر ہو۔ اخبار کا مطالعہ، اخبارات کا مطالعہ اس سلسلے میں بہت اہم ہے، کیونکہ حالات حاضرہ کے حوالے سے لکھنا عملی زندگی سے مطابقت نظر آئے آپ کے مضامین میں، تو یہ بہت ضروری ہے۔ 10 نمبر کا آپ کے پاس مضمون آتا ہے جس میں یہ سب چیزیں شامل ہوتی ہیں۔ ان سب چیزوں کی مہارت درکار ہے، مشق درکار ہے، عملی زندگی سے مطابقت نظر آئے۔ کوشش کیجئے، ہمت کیجئے۔ اللہ حامی و ناصر۔ خوش رہیں، اپنا خیال رکھیں، سب کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔